ہم تاجر برادری اس پہ اتفاق رکھتے ہیں، ہم نہ دہشت گرد ہیں، ہماری یہی ڈیمانڈ ہے کہ جو یہاں پہ کنسرن ایس ایچ او ہے اس کو پھلپور یہاں سے اپیل کیا جائے، چونکہ جو یہاں پہ کل اریسٹ ہوئے ہیں ہمارے دکاندار ہے سیلز مین ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو وہاں پہ ان کے کسٹمرز تھے ان کو بھی یہاں سے انہوں نے اریسٹ کیا اور بیٹنگ کی ان کے ساتھ، جو اس مائنڈ کے جو ایس ایچ او یہاں پہ ہے اگر یہاں پہ کنٹینیو ہوئے، آپ بھی بتائیے مجھے کہ یہاں پہ ہم ایسے بزنس کر سکتے ہیں؟ یہ امن کے لیے، یہ ہماری جو پیس ہے اس کے لیے یہ ٹھیک نہیں ہے، ہم اس کے لیے پرزور اس کے لیے مذمت کرتے ہیں، اور جب تک نہ اس کنسرن ایس ایچ او کو یہاں سے ٹرانسفر کیا جائے، ہم نے ہماری لیڈرشپ نے، محترم حضرات نے، یہ ہماری لیڈرز ہیں، انہوں نے یہ بات کا اس بات کا ہمارے ساتھ وعدہ کیا ہے کہ تب تک ہم اس پروٹیسٹ کو، ہم اس شٹ ڈاؤن کو جاری رکھیں گے جب تک نہ اس کو یہاں سے ہٹایا جائے۔